बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, आपकी उम्मत गुनाह भर भर कर आएगी। अगर आपकी उम्मत का कोई भी फ़र्द सिर्फ ये एक लफ्ज़ कह दे, अगर वो बोल नहीं सकता तो दिल में कह दे, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि उनकी मग़फ़रत कर दूँगा और गुनाह मुआफ़ कर दूँगा। वो लफ्ज़ ये है। मोहतरम नाज़रीन, इंसान ख़ता का पुतला है। ज़िंदगी के हर सफ़र में अनजाने में या जानबूझकर गुनाह सरजद हो जाते हैं। इन गुनाहों की शामत से दिल स्याह हो जाता है। रिज़्क़ में तंगी, दिल में बेसुकूनी और ज़िंदगी में बेबरकती आ जाती है। गुनाह इंसान को अल्लाह ताला से दूर करते हैं, हत्ता कि वो इबादत में सुस्ती, दुआ में बेदिली और तौबा से गफलत का शिकार हो जाता है। मगर अल्लाह ताला की रहमत बेपाया है। वो गफूर रहीम है। गुनाहों से भरपूर ज़िंदगी को भी एक सच्ची तौबा से पाक कर देता है। कुरान पाक में फरमाया, ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हूँ। बेशक अल्लाह सब गुनाहों का मुआफ़ कर देता है। नाज़रीन, इंसान की फितरत में कमज़ोरी है, वो गुनाहों में मुब्तला हो जाता है। बाज़ औक़ात ये गुनाह इस कदर बढ़ जाते हैं कि इंसान ख़ुद मायूसी में डूब जाता है और सोचता है कि अब निजात मुमकिन नहीं। मगर ऐ बंदा खुदा, याद रख कि अल्लाह ताला की रहमत और उसका फजल तेरे गुनाहों की तादाद से कहीं ज़्यादा वसी और अजीम है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जमा, ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज़्यादती की है, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हूँ। बेशक अल्लाह तमाम गुनाह मुआफ़ कर देता है। अल्लाह ताला ने अपनी रहमत को अपने गज़ब पर गालिब कर दिया है। उसका फजल ऐसा है कि वो एक तौबा करने वाले बंदे के सारे गुनाह माफ़ करके उसे महबूब बना लेता है। जो बंदा सच्चे दिल से तौबा करता है, अल्लाह ताला न सिर्फ उससे मुआफ़ करता है बल्कि बाज़ औक़ात उसके गुनाहों को नेकियों में बदल देता है। हदीस कुदसी में है, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर गालिब है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला की रहमत को मलूज़ खातिर रखते हुए हमारा आज का वजीफ़ा भी अल्लाह ताला की रहमत को मलूज़ खातिर रखते हुए उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुनाहों की मग़फ़रत के हवाले से है कि जिसके बारे में हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अगर आपकी उम्मत का हर फ़र्द गुनाह भर भर कर आएगा, अगर गुनाहों के बावजूद वो एक लफ्ज़ कह दे और जो बोल ना भी सकता हो, वो अगर दिल में ही अपने गुनाहों का तस्वर लाते हुए इस लफ्ज़ को अदा कर ले, तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है कि मैं उनकी मग़फ़रत कर दूँगा और गुनाहों को मुआफ़ कर दूँगा। तो वो लफ्ज़ जानने के लिए और अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और उसका फ़ज़ल जानने के लिए गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा ताकि तमाम उम्मत मोहम्मदिया के गुनाहों की मग़फ़रत हो सके। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम से फरमाया, मेरी उम्मत का क्या होगा? जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपका उम्मती गुनाह भर भर कर आएगा, सिर्फ एक लफ्ज़ अपनी ज़ुबान से कह दे, उनके 1000 साल के गुनाह मुआफ़ हो जाएंगे और उनकी मग़फ़रत हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम से ये अल्फ़ाज़ सुने तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा दिल ठंडा हो गया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी खुतबा दे चुके तो अपने हुजरे में तशरीफ़ ले गए। फिर जब आपको बेहोशी हुई तो दरवाज़ा पर एक शख्स ने आकर पुकारा, अस्सलामु अलैकुम। किसी ने उसकी आवाज़ सुनकर ये जवाब दिया कि इस वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहोशी है, इस वक्त तुम्हें आने की इजाज़त नहीं है। उस शख्स ने फिर पुकार कर कहा, अस्सलामु अलैकुम अहले बैतुन नब्वा। जब दूसरी मर्तबा पुकारने वाले ने पुकारा तो इस बार उनकी आवाज़ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में गई। फरमाया, ए फातिमा, कौन है? अर्ज़ किया कि एक शख्स घर में आने की इजाज़त मांगता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्योंकि बेहोशी का ग़लबा है, इसलिए हमने उसे अंदर आने की इजाज़त ना दी। फरमाया, फातिमा, तुम्हें नहीं पता कि ये कौन खड़ा है, इजाज़त मांग रहा है? ये घरों को वीरान करने वाला, कब्रों को आबाद करने वाला, बच्चों को यतीम करने वाला, औरतों को बेवा करने वाला, दोस्तों को दोस्तों से छुड़ाने वाला, ये मालकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है। इसे जल्दी आने की इजाज़त दे दो। जब हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यह सुना कि मालकुल मौत हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम आए हैं
تو بے سخت رو پڑی، ہائے مدینہ آج ویران ہو جائے گا، یا اللہ تیرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو آج جا رہے ہیں، یہ مالک الموت ان کو لینے کے لیے آئے ہیں۔ ادھر مالک الموت مکان کے اندر تشریف لائے، ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے ہوش ہو گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آج آپ کو کیا ہوا؟ پھر بہت روئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہوش آیا، فرمایا کہ اے فاطمہ اتنا نہ رو، کیونکہ آپ کے رونے کے ساتھ آسمان کے فرشتے اور حاملان عرش بھی روتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنسو پوچھے اور فرمایا ان قریب سب سے پہلے اے فاطمہ تو مجھ سے آن ملو گی۔ پھر مالک الموت سے فرمایا اے مالک الموت اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام کہاں ہیں؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت وہ 7ویں آسمان پر ہیں، آسمان کے ملائکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو تعزیت دے رہے ہیں۔ اے جبرائیل علیہ السلام آج تمہاری رسالت ختم، آج تمہارا قرآن پہنچانا بھی تمام ہوا۔ اگر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پا گئے تو جبرائیل علیہ السلام بھی دنیا سے گئے۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام فرمایا ہے، آپ کا مزاج پوچھا ہے۔ فرمایا کہ اے جبرائیل علیہ السلام اس عالم میں میرے لیے کیا تیار کیا گیا ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے آنے کی خوشی میں دوزخ کو ٹھنڈا کر دیا گیا ہے، جنت آراستہ کر دی گئی ہے، آسمان پر فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منتظر ہیں، دربان جنت کا دروازہ کھولے آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ فرمایا اے جبرائیل علیہ السلام بتاؤ میری امت کے لیے کیا حکم ہے؟ فرمایا کہ جس کے ہونٹوں میں جان رہ جائے گی وہ بھی اگر دل میں توبہ کرے یا توبہ کے لیے ہونٹ ہلائے گا تو بھی 1000 برس کے گناہ معاف ہو جائیں گے، اور جس نے توبہ کی اس کو آپ اپنی شفاعت سے بخشوا دیں گے، آپ جس کی بھی شفاعت فرمائیں گے وہ بخشا جائے گا، آپ غم نہ کھائیں۔ اتنے میں ایک اور فرشتے نے حاضر خدمت ہونے کی اجازت طلب کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام یہ کون ہے؟ عرض کیا کہ یہ حضرت اسرافیل علیہ السلام فرشتہ ہیں، آسمانی دنیا کا دروغہ ہے۔ جس دن اس نے اپنے آپ کو معراج کی شب میں دیکھا آپ کے جمال کا عاشق ہوا ہے، آج اسے معلوم ہوا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات پائیں گے۔ اس نے بارگاہ اقدس میں عرض کیا میں نے رب الہی سے عاجزانہ دعا کی تھی کہ مجھے ایک مرتبہ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ان کی زندگانی میں کرنے کا موقع عنایت فرمائے۔ یہ فرشتہ اللہ رب العزت سے اجازت لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرنے کے لیے حاضر ہوا ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے مالک الموت تم میری زیارت کرنے آئے ہو یا میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہو؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے عرض کیا مجھے خدا پاک نے حکم دیا ہے کہ جو مرضی ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہو ویسا ہی کرنا، اگر جناب کی مرضی پاؤ تو روح قبض کر لوں ورنہ زیارت کر کے واپس چلا جاؤں گا۔ اس وقت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خداوند کریم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلایا ہے اور اب آپ کا دنیا میں رہنا پسند نہیں کرتے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورا آسمانی عالم آپ کی زیارت کا مشتاق ہے، کیونکہ آج آسمان کو سجا دیا گیا ہے، حوروں کو بلا خوف و خطر بننے سنورنے کا حکم ملا ہے کہ اگر آپ آسمان پر تشریف لے جانا چاہیں تو آپ کو ہم لے چلیں، اگر آپ یہیں دنیا میں رہنا چاہتے ہیں تو آپ کی مرضی، اور ملائکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منتظر ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ثابت ہوا کہ اب اللہ کو یہی منظور ہے کہ دار فنا کو چھوڑ دوں اور دار بقا کو اختیار کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا میری ازواج کو سامنے بلاؤ۔ سب بیویاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئیں۔ آپ نے فرمایا کہ دیکھو تم صبر کرنا اور تقوی اختیار کرنا، اپنے گھروں سے باہر نہ نکلنا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
کیا حال ہے؟ فرمایا کہ اب وہ وقت قریب آ گیا ہے کہ تم آج کے بعد میری آواز نہ سنو گی اور نہ ہی مجھ کو دیکھو گی۔ اور پھر فرمایا، اے فاطمہ میری بیٹی، حسن اور حسین کو بلانے کے لیے کسی کو بھیجو۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی آدمی کو بھیجا اور کہا، بہت جلد حسن اور حسین کو بلا لاؤ، کیونکہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا وقت بہت قریب ہے۔ وہ شخص حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلانے گیا تو راستے میں حضرت حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت بچے تھے اور اپنے گھر کی طرف سفر پر گامزن تھے، اور قاصد نے عرض کیا کہ جلدی چلو، تمہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلایا ہے۔ حضرت حسن کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھتے ہوئے فرمایا کہ میں نے کہا تھا نا بھائی جان کہ میرا دل آج بہت افسردہ ہے کہ آج میں نانا جان کی خدمت اختص میں رہوں۔ میرا دل مانتا تھا آج کچھ ہونے والا ہے، اسی لیے ہم پہلے سے ہی گھر کی طرف چل نکلے تھے۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اتنی جلدی کیوں ہے؟ کیا ہمارے نانا جان کا آخری وقت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفات فرمائیں گے؟ دونوں شہزادے گھبراتے ہوئے حاضر ہوئے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اپنے پاس بٹھا کر ان کے سروں پر ہاتھ پھیر کر فرمایا کہ میری امت کے ظالم تم پر ظلم کریں گے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر ان پر ظلم ہوگا تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کس کو کہیں گے؟ اس پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ ہی ان کے لیے کافی ہے۔ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی وفات کی باتیں سن کر روئیں۔ ان کی آواز سے جو مجمع صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا حجرہ شریف کے چاروں طرف جمع تھے، وہ سب رونے لگ پڑے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے بعد آپ کی امت کا رکھوالا کون ہوگا؟ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا روئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ انور آنسو سے تر ہو گیا۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تو ہر صورت میں اچھی جگہ تشریف لے جاتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں روتے ہیں؟ فرمایا کہ میں اپنی امت سے جدائی کے صدمے میں روتا ہوں۔ جب صحابہ کرام کے رونے کی آوازیں بلند ہوئیں تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی، میرے حجرے کا پردہ اٹھاؤ، میں ایک آخری نظر اپنی امت کو دیکھ لوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پردہ اٹھایا اور صحابہ کرام کو پاس بلایا۔ جب وہ دیوانوں کی طرح رونے لگے تب آپ نے فرمایا، اے مصیبت زدہ لوگو، صبر کرو، میں جاتا ہوں تمہارے لیے حوض کوثر اور جنت آراستہ کرتا ہوں، تم سب سے پہلے جنت میں جاؤ گے، تم سے پہلے کوئی امت نہ جائے گی۔ اے میری امت، دین اسلام پر قائم رہنا اور قرآن کو اپنا امام بنانا۔ اے اللہ، میں نے تیرا پیغام پہنچا دیا۔ یہ فرماتے فرماتے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں بند ہوئیں اور ماتھے پر پسینہ آیا، بے ہوشی طاری ہوئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کرام کو اشارے سے رخصت کیا، صحابہ کرام باہر چلے گئے۔ حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں حشر کے دن آپ کو کہاں ڈھونڈوں گی؟ فرمایا کہ لوح حمد کے نیچے۔ عرض کیا کہ اگر وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات نہ ہوئی، فرمایا کہ پھر حوض کوثر پر۔ اگر وہاں بھی نہ ہوئی تب میزان عدل کے پاس، جہاں امت کے اعمال تولے جائیں گے، یا تو پل صراط پر، میں وہاں جہنم کے کنارے پر کھڑا امت کی سلامتی سے گزر جانے کی دعا کرتا رہوں گا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب کی وصیت سے فارغ ہوئے، فرمایا کہ اے ملک الموت، مجھے اپنے رب کی ملاقات کا شوق ہے، اب تم جس کام کے لیے آئے ہو وہ کام کرو۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح قبض کرنے کی اجازت مرمت فرمائی۔ ملک الموت نے روح قبض کرنا شروع کی، وہ تکلیف شروع ہوئی تو فرمایا، اے اللہ، موت کی بڑی سخت تکلیف ہے، الہی تو ہی یہ موت کی تکلیف آسان کرے گا۔ مٹی کے پیالے میں پانی بھروا کر موت کے گھبراہٹ میں گھڑی گھڑی پانی میں ہاتھ ڈالتے، وہ ہاتھ منہ پر پھیرتے اور فرماتے، اے اللہ، مجھے اپنے پاس بلا لے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، آج آپ کو بہت تکلیف ہے۔ فرمایا، اے فاطمہ، جب میرا انتقال ہو جائے
तो कहना इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़ा की तकलीफ़ ज़्यादा हुई तो हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम रोए और अपना मुंह फेर लिया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों देखो, नमाज की हिफाजत करना। आप ये फरमाने लगे, या रब्बे उम्मती, या रब्बे उम्मती। कहते कहते जान सीने तक सिमट आई। नीचे के जिस्म की जान निकल चुकी थी, मगर उम्मत गुनहगार का कलमा मुंह पर जारी रहा। हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है कि हम आपकी उम्मत पर 1000 दर्जा आपसे ज़्यादा मेहरबान हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी उम्मत मेरे सपुर्द करके मौत की तकलीफ़ को आसान कीजिए। यह सुनकर फरमाया कि अब मेरा दिल ठंडा हुआ। अब गर्दन मुबारक का मोरा एक तरफ को मैल हुआ और रूह मुबारक प्रवास कर गई। तो नादरीन मोहतरम, वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आपको इन अल्फाज के बारे में बताते हैं कि जो हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाए कि अगर आपकी उम्मत गुनाह भर भर कर आएगी तब ये अल्फाज पढ़ लेगी, या जो पढ़ना नहीं भी जानता वो दिल में तसव्वुर कर लेगा, तब भी अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मुआफ़ कर देगा, उसकी बख्शिश फरमा देगा, उसकी ज़िंदगी भर के गुनाह मुआफ़ कर देगा, उसकी मग़फ़रत कर देगा और उसके लिए दुनिया और आखिरत आसान कर देगा। तो नाज़रीन मोहतरम, ये अल्फाज आप चलते फिरते किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। अगर आप किसी नमाज के बाद भी पढ़ना चाहें तो भी पढ़ सकते हैं। आप फजर की नमाज के बाद पढ़ लें, ज़ुहर की नमाज के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब या इशा किसी भी नमाज के बाद इसको पढ़ सकते हैं। या इसके अलावा आप अपने दिन भर की मसरूफियात में जब आपको वक्त मिल जाए, आप कहीं पर भी मौजूद हों, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक़ है, तो आप इन अल्फाज को बकसरत पढ़ सकते हैं। इन अल्फाज को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपने बावुज़ू हो जाना है और बावुज़ू हो जाने के बाद हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अला मोहम्मद भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की फ़जीलत और बरकत बहुत ज़्यादा है। इसलिए सवाब के तौर पर एक मरतबा मेरे साथ भी दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने जिन अल्फाज की तस्बीह करनी है वो कुरान पाक की बहुत ही प्यारी सूरत के अल्फाज हैं। वस्तगफिरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि इन्ना रब्बी रहीमुन वदूद। और अपने रब से माफ़ी मांगो, फिर उसकी तरफ तौबा करो, बेशक मेरा रब बहुत मेहरबान और बख्श मोहब्बत करने वाला है। यह आयत हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम को ख़ताब करते हुए नाज़िल हुई, जिसमें तौबा और इस्तिग़फ़ार की तरगीब दी गई है। अल्लाह ताला की सिफत रहीम, निहायत रहम करने वाला, और वदूद, बेपनाह मोहब्बत करने वाले को बयान किया गया है ताकि बंदे उसकी तरफ रिजू करें। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने इन अल्फाज के मुकम्मल एक तस्बीह पढ़नी है, यानी कि पूरे 100 मरतबा आपने इन अल्फाज को पढ़ना है। इन अल्फाज की एक तस्बीह पढ़ने के बाद आपने ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू को सिर्फ 40 मरतबा पढ़ना है, क्योंकि हदीस पाक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिन में 41 मरतबा ये कलमा पढ़ेगा उसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं, चाहे वह समंदर की झाग के बराबर क्यों न हो। नादरीन मोहतरम, गुनाहों की मग़फ़रत के लिए कुरान और हदीस में बहुत से वज़ाइफ और दुआएं वारिद हुई हैं जो इंतहाई बाबरकत और मुजरब हैं। इनमें से बाज़ ऐसे भी हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि जो शख्स ये पढ़े अल्लाह ताला उसके तमाम हद तक के बड़े गुनाहों को भी मुआफ़ फरमा देता है। तो आपने इन अल्फाज को पढ़ने के बाद आखिर में दरूद पाक पढ़कर अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की पक्की सच्ची तौबा करनी है। तौबा नसूहा यानी सच्ची तौबा कि जिसके बाद गुनाह न करने का अज़्म करना है और खलूस दिल से पिछले तमाम गुनाहों पर शर्मिंदगी और निदामत का इज़हार करते हुए रो रो कर गिड़गड़ा कर दुआ करनी है, क्योंकि अल्लाह का फजल और उसकी रहमत हर चीज़ पर हावी है। बस दिल से पुकार कर आंखों में आंसू लाकर सच्ची तौबा करके देखें, फिर देखें किस तरह रब्बे करीम अपनी रहमत के साए में ले लेता है। बस शर्त यह है कि दिल से निदामत और ज़ुबान पर इस्तिग़फ़ार हो और नियत ये हो कि आइंदा गुनाहों से बचा जाएगा। तो फिर अल्लाह ताला
ایسے بندے کو نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ بس اللہ کی رحمت سے ہمیشہ امید رکھو اور توبہ کرتے رہو۔ جو انسان خلوص دل کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے ان الفاظ کو پڑھتا ہے اور دل سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتا ہے، توبہ استغفار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو ضرور قبول فرماتا ہے اور اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھی صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں اپنے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرمت فرمائے اور ہماری توبہ قبول فرماتے ہوئے ہماری دنیا اور آخرت سنوار دے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔